बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असल बात से मैं हूँ इकबाल जंजुआ। नाज़रीन, पाकिस्तान में ग्रैंड ऑपरेशन के नाम से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों को, उनके रहनुमाओं को और उन मुतहर्रिक लोगों को जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर किसी न किसी जगह पे अपने अपने हलके में मुतहर्रिक हैं, अवाम को मोटिवेट करने के लिए या अवाम को जमा करने के लिए, उनके लिए ग्रैंड ऑपरेशन के नाम से छापे मारे जा रहे हैं और मुल्क भर में इस वक्त तक सैकड़ों गिरफ्तारियां हो चुकी हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या ये कानूनी है? ये जो ऑपरेशन है, ये जो छापे हैं, ये कानूनी है? अगर कानूनी है तो एहसान न्याज़ी, उसके हाथ में बेल है, अपनी ज़मानत है और इसके बावजूद उसको गिरफ़्तार कर दिया गया। दूसरा सवाल ये पैदा होता है, क्या इस तरह से गिरफ़्तारियां करने से या इंतकाम लेने से पीटीआई कमज़ोर हो जाएगी या पीटीआई के अंदर कोई कमज़ोरी आएगी, फूट पड़ेगी? और इसके अलावा ये सवाल भी पैदा होता है कि इमरान खान ने मीनार पाकिस्तान पे जो के दिन जलसे की डेट दी है, जलसा रखा हुआ है, तो क्या वो नाकाम हो जाएगा? वहाँ पे लोग नहीं जाएंगे? ये सब कुछ इसीलिए किया जा रहा है। लेकिन अफसोस की बात यह है कि इस मुल्क के अंदर कोई कानून, कोई लॉ, कोई किसी किस्म का कोई आईनी पासदारी नहीं हो रही। मुल्क के कोने कोने में इस वक्त तक यानी आप कह सकते हैं कि ज़मान पार्क, इस्लामाबाद, किसी भी जगह पे देखें तो फस्तायत, लाकानूनियत और इंतकाम की सियासत हो रही है। इससे ये ज़ाहिर होता है कि जो मौजूदा हुकूमत है और जो निगरान पंजाब की हुकूमत है, इनमें खून सवार है और इन्हें अपनी शिकस्त, अपनी नालायकी, अपनी नाअहली साफ़ नज़र आती है। लेकिन शिकवा इनसे नहीं है। असल जो सवाल पैदा होते हैं वो इस्टेब्लिशमेंट में और अदालत के लिए होते हैं कि क्या अदलिया को ये नज़र नहीं आ रहा? क्या इस्टेब्लिशमेंट को ये सब कुछ नज़र नहीं आ रहा? वो ये कहते हैं कि इमरान खान के ऊपर जिसे 1 सेंचुरी हो गई है एफआईआर्स की, उसको अदालत रोज़ाना किसी न किसी केस में ये कहकर बुलाती है कि ये नाकाबिल ज़मानत वारंट हैं, उन्हें हाज़िर होना है, अगर उन्हें बेल चाहिए तो वो ख़ुद अदालत आए। जबकि इमरान खान जो साबिक़ प्राइम मिनिस्टर भी हैं, जो पूरी दुनिया में जाने जाते हैं, जिनका मसला सबके सामने है और उनकी जान को ख़तरा है, और वो बार बार ये कहते हैं कि मुझे वीडियो लिंक पे लें और मैं अपने जितने भी केसेस हैं उनका जवाब वीडियो लिंक पे दूंगा। लेकिन दूसरी तरफ अदालतें जो किसी और का हुक्म मानती हैं या जिनको कहीं और से आर्डर आता है, वो ये आर्डर हुक्म पास करती हैं कि इमरान खान को यहाँ पे पेश होना चाहिए। अब तो तोशा खाना का जो केस है उसमें इमरान खान की अहलिया भी मुलव्वस की है, और उसके अलावा जो इमरान खान ने कानूनी कार्रवाई करने की बात की थी उसमें भी उनकी पेशी के लिए वारंट जारी कर दिए गए हैं। ये सारी चीज़ें सामने आती हैं, समझ भी आती हैं, आम आदमी भी समझता है, इवन कि जो दुश्मन हैं उसे भी पता है कि ये सब का सब एक ड्रामा है। यहाँ पे किसी किस्म की कोई ऐसी कानून की बात नहीं है और ना ही कोई ऐसा मुजरम खेल हो रहा है। हम ये कहें कि इमरान खान ने जुर्म किया। इमरान खान के उन कारकुनों को, उन बच्चों को जो ज़मान पार्क के बाहर वहाँ मौजूद थे, उनकी जो तस्वीरें सोशल मीडिया पे हैं, वो देखकर दिल खून के आंसू होता है। अफसोस होता है कि इन लोगों के हाथ नहीं कांपते उन बच्चों को मारते हुए। मरियम नवाज़ जो फस्तायत की, या ये कह सकते हैं कि उसके सर पे खून सवार है, वो बिल्कुल इस नहज पे है कि जिस तरह से अरशद शरीफ को कत्ल किया गया, जिस तरह से उसको मारा गया, वो बेचारा भी यही कहता था कि मुझे हिफाजत दी जाए, मुझे मेरी जान को ख़तरा है। लेकिन जब वो मारा गया तो उस वक्त ये कातिल बोले कि उसे किसने कहा कि तुम बाहर जाओ, और उसकी जान को यहाँ कोई ख़तरा नहीं था। यही कुछ इमरान खान के साथ हो रहा है। लेकिन यहाँ पे ना ये 70 की दाई है, ना ये 90 की दाई है, और ना ये नवाज़ शरीफ है, और ना आसिफ अली ज़रदारी है। ये इमरान खान है। इसके लिए लोग मरने के लिए तैयार हैं, और कुदरत का आज इस वक्त तक अगर देखें तो कहीं ना कहीं से मदद किसी न किसी हवाले से पहुंच रही है। जिस तरह से इस्लामाबाद में उस दिन इमरान खान को इन्हें घेरा, जिस तरह से उसे मारने की कोशिश की, जिस तरह से वहाँ पे लोगों को कम करके
اسلام آباد میں لا کر یہ تنہا کر کے وہاں پہ یہ کوشش کی گئی کہ عمران خان پہ اٹیک کیا جائے، لیکن اللہ تعالیٰ نے کہاں سے بندوں کو بھیجا یہ کسی کی سمجھ میں نہیں آ رہا۔ کس طرح سے شیلنگ کی گئی اور کس انداز سے وہاں پہ خود انہی کے بندوں نے کوشش کی کہ ایسے ایسے بیانات دیے کہ جلاؤ، گراؤ، مارو، سب کچھ کرو۔ یہ سب اس ملک کے اندر یہی کھیل ہو رہا ہے، اور یہ 70 سالوں سے یہاں پہ آڈیو لیکس ہوتی ہیں، یہاں پہ ویڈیو لیکس ہوتی ہیں، یہاں پہ بندے کو مار کر یہ کہا جاتا ہے کہ جی حادثے میں مارا گیا، یہاں پہ اغوا کر کے ٹارچر کر کے ناکارہ کر دیا جاتا ہے، اور یہ کہتے ہیں کہ جی یہ بندہ پہلے سے ایسے تھا۔ 70 سالوں سے یہی کھیل ہو رہا ہے، اور ابھی بھی یہ کھیل اسی ڈگر پہ چل رہا ہے۔ عمران خان کا جس طرح سے وہ شخص ڈٹا ہوا ہے، جس طرح سے وہ شخص اس ملک کے لیے، اس عوام کے لیے کوشش کر رہا ہے، اس طرح سے اگر سوچا جائے تو یہ اس کی ہمت ہے، یہ اس کی بہادری ہے، یہ اس کے اندر اس کا ظرف ہے کہ اس کے گھر پہ اٹیک کیا گیا، اس کی گھر کی دیواروں کو توڑا گیا، اس کی اہلیہ پہ اٹیک کیا گیا، اس کی بہنوں پہ اٹیک کیا گیا، بچوں پہ اٹیک کیا گیا، انہیں تشدد کا نشانہ بنایا گیا، لیکن اس شخص نے اپنے ظرف کو، اپنے اس صبر کا پیمانے کو کنٹرول میں رکھا، اور ابھی تک وہ کنٹرول ہے۔ فسطائیت کی یہ جو حکومت ہے، ان کی کوشش ہے کہ ایسے حالات پیدا کیے جائیں کہ عمران خان اور اس کی جماعت مجبور ہو کر ایسا ریئیکٹ کرے، جو ہم بعد میں اسے الزام لگا کر اسے پھنسائیں، اور پھر یہ اس پہ کیس بنائیں، اسے نائل بھی کریں، اور اس کو کسی نہ کسی حوالے سے بند کیا جائے۔ لیکن ہم لوگ یہاں پہ صرف یہ کہہ سکتے ہیں کہ اصل بات آپ کے سامنے ہے کہ کس طرح سے عمران خان کے اوپر جھوٹے کیس بنائے جا رہے ہیں۔ ماضی میں بہت سے لوگ مثال دیتے ہیں، جی نواز شریف پہ بھی بنے، زرداری پہ بھی بنے، اور وہ بھی بند ہوتے رہے، لیکن آپ تاریخ اٹھا کر دیکھ لیں، آپ خود اس بات کا تجزیہ کریں کہ کیا نواز شریف کے ساتھ اس طرح سے ظلم ہوا تھا؟ کیا مریم نواز پہ اس طرح سے ظلم ہوا تھا؟ کیا آصف علی زرداری پہ اس طرح سے ظلم ہوا تھا؟ ان کو وی آئی پی پروٹوکول دے کر، وی آئی پی روم دے کر، تمام زندگی کی سہولتیں دے کر، ایون کہ ملاقات جو کرنے والے لوگ تھے ان کی بھی آزادی دے کر ان کو نظر بند کیا گیا تھا، اور صرف اس حد تک تھا کہ ان کے ساتھ ایک کمرے میں وہ بند تھے، باقی زندگی کی تمام سہولتیں انہیں حاصل تھیں، جبکہ ان کی جو جرم تھے، ان کے اوپر جو الزامات تھے، وہ پوری دنیا میں ثابت ہو چکے تھے کہ کرپشن کے کس طرح سے ان کے اوپر الزامات ہیں۔ 1 سال ہونے والا ہے عمران کے اوپر، کرپشن کا ایک کیس بھی ابھی تک نہیں بنا۔ سب کے سب جو 100 کی 100 FIRs ہیں، وہ ساری کی ساری کبھی کسی علاقے کی ہیں، کہیں رستہ روکنے کی ہے، رستہ بند کرنے کی ہے، ٹریفک جام کرنے کی ہے، جلسہ نکالنے کی ہے، تقریر کرنے کی ہے، بات کرنے کی ہے، جی اس نے فلاں کے خلاف سخت بات کر دی، اس طرح کی FIRs کاٹ کر اسے پریشان یا ہراساں کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ لیکن یہ سوال سب سے بڑا سوال پیدا ہوتا ہے، وہ ہماری عدلیہ کے لیے ہوتا ہے، ہمارے انصاف اور آئین اور قانون کے ان اداروں کے لیے ہوتا ہے جو قانون کے پہ عمل درآمد کروانے کے لیے یہاں پہ لاکھوں کروڑوں روپے کی سیلریاں لیتے ہیں اور مراتیں لیتے ہیں۔ اگر عمران خان کو کچھ ہوتا ہے تو یہ لوگ اس غلط فہمی میں ہیں کہ شاید کہ وہ یہ سوچیں کہ کوئی 1 مہینے کے بعد بھول جائے گا، 2 مہینے کے بعد بھول جائے گا۔ یہ نسل اب اس حادثے کو نہیں بھولے گی۔ بے شک عمران خان کی زندگی اور موت اللہ کے ہاتھ میں ہے، عزت ذلت بھی اللہ کے ہاتھ میں ہے، لیکن جس طرح سے اس کے ساتھ کیا جا رہا ہے، اس کا قدرت کہیں نہ کہیں سے ریٹرن ضرور کرے گی۔ کس کے ذریعے کرتی ہے؟ ہو سکتا ہے کہ یہ لوگ عمران خان کو رستے سے ہٹا کر خود یہاں عیاشی کرنا چاہ رہے ہوں، لیکن ایک طاقت کہیں سے غائب سے ایسی آئے کہ وہ ان سب کو ملیا میٹ کر دے، اور یہاں اس ملک کے اندر پھر نہ رہے گا بانس اور نہ بجے گی بانسری۔ میں صرف یہ سارے باتیں آپ لوگوں کی آگاہی کے علاوہ اس لیے بھی کرتا ہوں کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر ہم کچھ اور نہیں کر سکتے تو کم از کم اظہار یکجہتی کے لیے ہم اس ملک میں اس وقت جو فسطائیت ہے، جو لاقانونیت ہے، جو ملک کے اندر ظلم، جبر و زیادتی ہو رہی ہے، اس کے خلاف آواز تو اٹھا سکتے ہیں، اور اظہار یکجہتی کے لیے عمران خان کے ساتھ اپنی آواز اٹھا کر یہ اظہار کر سکتے ہیں
کہ یہ ظلم واقعی ظلم ہے اور یہ سر عام نظر آ رہا ہے. اس میں کسی قسم کی کوئی آئین کی کوئی قانون کی کوئی ایسی شک نہیں ملتی کہ جسے ہم کہیں کہ واقعی یہ مجرم ہے یا اس کو یہ سزا ملنی چاہیے. اقبال جنجوعہ کو اگلی ڈیولپمنٹ تک اجازت دیں. اللہ حافظ.